सवाल नहीं। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم صاحبان محفل فاضل محترم بزرگ محترم علامہ محمد علی چشتی صاحب یہاں پہ بیٹھے ہیں ان کی موجودگی میں کچھ کہنا بڑا مشکل ہے لیکن ان کا حکم ہے اس لیے چند الفاظ میں اپنی بات کو سمیٹوں گا عزیزان ایمان ہم نے پچھلے 77 سال سے 14 اگست کو آزادی کا دن منا رہے ہیں بہت سی باتیں کرتے ہیں کر کے چلے جاتے ہیں لیکن سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آزادی کی منزل کو کیا ہم نے پا لیا کیا جغرافیائی حدوں میں ایک آزاد خطہ ہی آزادی ہے یا جو خواب علامہ حکیم الامت محمد اقبال رحمت اللہ علیہ نے دیکھا تھا کیا وہ اپنی منزل کو پہنچ گیا ہمارے اجداد نے جو اپنے سروں کو نیزوں پہ اٹھایا اپنے خون سے اس ملک کی زمین کو سیراب کیا سینچا ہماری دھرتی کی ماؤں بہنوں بیٹیوں نے اپنی عصمتوں کی چاہیں تار تار کروائیں جا کے ہم عزت دنیا میں ایک آزاد قوم کی حیثیت سے ابھرے کیا ہم آزادی کی اس صحیح مطلب کو پا گئے تو ایسا نہیں ہے ابھی یہ سفر جاری ہے اور ضرورت یہ ہے کہ ہم اس منزل کو پہنچیں جس کا تصور اقبال نے کیا تھا اور قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنے رفقاء کے ساتھ اور کروڑوں مسلمانوں کے ساتھ جس کی جدوجہد کی تھی وہ آزادی کی منزل ایک صحیح اسلامی فلاحی ریاست کا تصور تھا ایسی ریاست جس میں ریاست مدینہ کی جھلک ہو ہمارے اجداد نے جو قربانیاں دی اور جو عہد کیا ہم کہتے ہیں 14 اگست تجدید عہد کا دن ہے عہد وعدے کو کہتے ہیں وہ وعدہ کیا تھا وہ وعدہ ایک شاعر نے کیا خوب انداز میں بیان کیا ہے کہ وفا کے کوگر وفا کریں گے یہ طے ہوا تھا وفا کے کوگر میرے عزیزان ایمان یہ وہ وعدہ ہے جو ہمارے بزرگوں نے آزادی کے لیے اس دھرتی سے کیا اپنے آپ سے کیا اور ہم اس وعدے کے امین ہیں اور ہم اس وعدے کو سمجھنا ہے زندہ رکھنا ہے اور اس وعدے کو اپنا پرچم بنا کے آزادی کی منزل کی طرف چلنا ہے وفا کے کوگر وفا کریں گے یہ طے ہوا تھا وطن کی خاطر جئیں مریں گے یہ طے ہوا تھا بلا تقسیم سے پست و بالا ہر ایک گھر میں دیے مساوات کے چلیں گے یہ طے ہوا تھا خدا کے بندے خدا کی بستی بسانے والے خدا کے احکام پر چلیں گے یہ طے ہوا تھا یہ وہ سفر تھا جو آزادی کا سفر تھا اب ہمیں سمجھنا ہے کہ ہم ان قربانیوں کو اپنے دلوں میں زندہ رکھیں نہ صرف زندہ رکھیں بل ان کو مشعل راہ بنا لیں ان قربانیوں کو اپنے بچوں کے ذہنوں اور دلوں پہ لکھ دیں اور ان کو بتا دیں کہ ابھی آزادی کا سفر جاری ہے یہ وقت اتنا قیمتی ہے یہ سبز حلالی چم جو ہے اس کی وقار اور قیمت کیا ہے ابھی ہمیں خود بھی اس چیز کو آگے لے جانا ہے منزل کی طرف لے جانا ہے میں آخر میں صرف ان الفاظ اپنی بات اختتام کروں گا کہ خدا کے میری عرض پاک پر اترے خدا کرے کہ میری عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو خدا کرے میرے کسی بھی ہم وطن کے لیے حیار جرم نہ ہو زندگی وبال نہ ہو وسلام